अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, सबसे पहले आज हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे गुड न्यूज़ के साथ कि आज की मार्केट के नंबर्स सिंगल डे में फ़र्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री इतने जनरेट नहीं हुए जितने आज हुए हैं, यानी कि 3,410 पॉइंट्स का इजाफा इन अ सिंगल डे। इट इज़ द वेरी फर्स्ट टाइम नंबर्स जो कि जनरेट हुए और ये एक बड़ी अच्छी खुशाइन बात है। और मार्केट में भी आज ऑल टाइम हाई पंच किया गया है 76,208 पॉइंट्स का, एंड दिस इज़ वेरी गुड क्योंकि इससे पहले 77,000 को ऑल टाइम हाई पे हम समझ रहे थे कि टच होगा, बट वो ये हायर साइड पे गई थी मार्केट, लेकिन क्लोजर जो है वो 76,000 पे हुआ था। और दिस इज़ द नंबर्स के आज के दिन एक अच्छी चेंज आई है। मार्केट ने बड़ा अच्छा रिएक्ट किया है, ऑल्दो कैपिटल गेन टैक्स के हवाले से काफ़ी स्पेकुलेशंस थी जो कि अब नहीं हुआ, तो मार्केट ने इसको सेलिब्रेट भी किया है। आपको याद होगा मंडे के दिन जो 10 जून को मॉनेटरी पॉलिसी अनाउंसमेंट हुई थी, उसका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट आना था जो कि मार्केट डीमोरलाइज हो गई थी और वो इम्पैक्ट नहीं आ रहा था। तो आज के दिन ये तमाम इम्पैक्ट्स मार्केट के अंदर दिखाई दिए हैं। साथ साथ बिजनेसेस के हवाले से बात करें, बजट के हवाले से मिला जुला रुझान नज़र आ रहा है। टैक्सेस के हवाले से कुछ लोग जो है वो थोड़ा सा नाराज़ नज़र आते हैं, कुछ लोगों का कहना है कि सही है बजट, कुछ कह रहे हैं एवरेज है, वैसा ही है। लेकिन देखा यह गया है कि अवाम दोस्त पॉलिसीज़ के हवाले से बातें की गई हैं। काफ़ी हद तक टैक्सेस के अंदर जो एक लोअर तबका है उसको रिलीफ देने की बात की गई है। अगर हम बजट के हवाले से एक उसका फुल तखमीना लगाएं तो 18,877 अरब रुपए का बजट पेश किया गया कल के दिन। और इस बजट के अंदर सैलरी तबके के लिए, बिज़नेस कम्युनिटी के लिए और टैक्सेस के हवाले से जो सरप्राइजेस थे वो थोड़े से एक डिफरेंट थे, जिसके ऊपर बहस भी चल रही है, जिसके ऊपर कुछ बातें भी दिखाई दे रही हैं। इन्वेस्टर्स के हवाले से भी कुछ बातें हैं। साथ साथ सुपर टैक्स को टच नहीं किया गया, तो इट मीन्स कि इट इज़ कंटिन्यू। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, डिटेल में बात करेंगे। बजट को बिल्कुल एक कंप्लीट डायसेक्ट करेंगे आज, और साथ साथ सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस के थ्रू ही डायसेक्ट करेंगे। सो वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, उनको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं राजा इकबाल साहब, उनको खुशामदीद कहते हैं। राजा आमिर साहब मौजूद हैं हमारे साथ। तो सर वेरी वार्म वेलकम। आप आरसीसीआई के प्रेसिडेंट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। और हमारे साथ मौजूद हैं आमिर वहीद साहब, आप हैं फाइनेंशियल एनालिस्ट, इकोनॉमिस्ट भी हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो आमिर साहब। और हमारे साथ मौजूद हैं अहमद जलाल साहब, आप हैं बिजनेसमैन और सीईओ हैं एमसीजी टेक्नोलॉजीज प्राइवेट लिमिटेड, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। ये तमाम जो पैनलिस्ट हैं हमारे साथ ये मौजूद हैं, और इनकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए यही चीज़ें पूछेंगे कि बजट के हवाले से किन किन सेक्टर्स में क्या क्या चीज़ें अप्रूव की गई और कितना ज़्यादा, या अभी तो अप्रूवल ऑल दो बाकी है, लेकिन क्या क्या चीज़ें हैं जो कि आने वाले दिनों में क्या इन्फ्लेशन को थोड़ा सा पुश करेंगी, क्या चीज़ें हैं जो अच्छी हुई हैं और कितनी जो एक सजेशंस दी गई थी उनके मुताबिक अडॉप्ट की गई हैं। मैं सबसे पहले राजा आमिर साहब से पूछना चाहूँगी, सर ये बताइए कि बजट कल पेश किया गया एंड दिस इज़ नाउ पोस्ट बजट डिस्कशन, तो क्या चीज़ें हैं जो कंटिन्यू रखी गई, क्या चीज़ें हैं जो बढ़ा दी गई, और टैक्सेस के हवाले से जो इस बार जोर दिया गया कि नॉन फाइलर का कॉन्सेप्ट, जो कि फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने, सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब साहब ने बार बार अपने हर एड्रेस में, हर जब बिल पेश कर रहे थे, जब भी उन्होंने कहा कि नॉन फाइलर के कॉन्सेप्ट को ख़त्म करना होगा और फाइलर जो है वो अब बनाने होंगे, सबको फाइलर बनाना, टैक्स बेस बढ़ाना होगा। कैसे देखते हैं ये तमाम चीज़ें? जी मैडम, शुक्रिया। मेरे ख्याल में ओवरऑल अगर हम बजट को देखें तो बजट के अंदर दो तीन चीज़ें बड़ी वाज़ेह दिखाई दे रही हैं कि हुकूमत चाहती है कि इसको डॉक्यूमेंटेशन की तरफ लेकर जाए और जो हुजम है टैक्स का उसको वो बढ़ाना चाह रही है, और उसको 38% के लगभग इस दफ़ा रेवेन्यू को जनरेट करेगी। इसके साथ साथ कोई 4 ट्रिलियन के लगभग नॉन टैक्स रेवेन्यू भी शामिल किए गए हैं। अभी उसकी डिटेल तो आई नहीं ख़ास, लेकिन इसका मतलब है कि वो भी ऐड होंगे। जब हम ये सब कुछ देखते हैं तो जो कारोबारी बरादरी देख रही है उसके अंदर इंडस्ट्री को हम सोच रहे थे कि ख़ास तौर पे फोकस किया जाएगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई ख़ास ऐसी चीज़ इंडस्ट्री की तरफ इस वक्त बजट में खुल के नहीं आई है। एक चीज़ आई ज़रूर है कि पाकिस्तान के अंदर सप्लाई चेन को डॉक्यूमेंट करना चाह रहे हैं। सप्लाई चेन को डॉक्यूमेंट करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन साथ साथ वो नॉन फाइलर का कॉन्सेप्ट जो है
وہ اڑایا نہیں گیا ہے، وہ موجود ہے، لیکن اس کے اوپر ٹیکس کا جو برڈن ہے نان فائلر کا وہ بڑھایا گیا ہے بائی ڈیزائن، آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ اڑا دیا گیا، میں بھی یہی کہہ رہی تھی کہ کوئی کانسیپٹ ختم کرنے کی ضرورت ہے. ہاں جی یہی میں بات کر رہا ہوں. تو یہ اس طرف ایک ڈائریکشن ہے بیسیکلی جو بڑی اچھی ڈائریکشن ہے، لیکن جب ہم کاروبار کر رہے ہوتے ہیں تو اس طرف ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ اس ڈائریکشن کا برڈن کدھر جائے گا. تو جو برڈن دکھائی دے رہا ہے وہ یہ دکھائی دے رہا ہے کہ آپ نے بزنسز کے ٹیکسز کو بھی، انکم ٹیکس کو آپ کو پتہ ہے بڑھا دیا، جو 45% کر دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک بزنس مین جو آنیسٹی سے کما رہا ہے وہ 4.5 لاکھ روپیہ اگر اس کی منافع ہے مہینے کا، تو 2 لاکھ اس کو سرکار کو دینا ہے، جو کہ بہت بڑا امپیکٹ ہے. 2 لاکھ روپیہ آپ 4.5 لاکھ میں سے پر منتھ جمع کرا دیں. تو یہ دیکھنے والی بات ہے کہ اتنا بڑا ٹیکس کیا حالات کاروبار کے ہیں کہ بزنسز اس کو سسٹین کر سکیں گی، انڈسٹری اس کو سسٹین کر پائے گی. اس لحاظ سے ایک اس کو دیکھنا ہے. دوسری بات جو دیکھنے والی ہے میڈم، وہ یہ دیکھنے والی ہے کہ جو آپ نے پہلے ریٹیل اور ٹریڈ کی بات کر لیتے ہیں، اس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو پہلے ہم 1% لے رہے تھے نان فائلر سے جی، اب اس کو 2.2% کر دیے گئے، 2.25%. ٹھیک ہے جی. اچھا وہ ہوگا یہ کہ نان فائلر جو ہے وہ سپلائی چین کے اندر جب آئے گا نہیں، تو جو مینوفیکچرر ہے خاص طور پہ اس نے تو اپنی ڈاکومنٹیشن پوری دکھانی ہے. تو یہ ایک مسئلہ بن جائے گا. میں آپ کو ایک ایگزامپل دے رہا ہوں کہ یہاں پہ میں نے دیکھا ہے کہ آپ کی پولٹری فیڈ اور کیٹل فیڈ کے اوپر 10% سیل ٹیکس لگ گیا. 10% سیل ٹیکس لگنے سے 10% فیڈ تو مہنگی ہوگی، اس سے آپ کے انڈا، گوشت، کیٹل سب ہوگا مہنگا. وہ ایشو تو ایک مہنگائی کا اپنی جگہ ہے، لیکن جو لوگ یہ بزنس کر رہے ہیں ان کو ڈاکومنٹیشن کرنا ایک ایشو ہوگی، بیکاز جس وقت آپ سیل ٹیکس کاٹیں گے تو آڑتی آپ کو اپنی CNIC نہیں دے گا. سو یہ وہ عملی مسائل ہیں جس کے اوپر بجٹ اس وقت سائلنٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ دیکھتا ہوں کہ آپ کو اس بجٹ سے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ گورنمنٹ ایک ڈائریکشن دے گی، اسٹیرٹی کی ڈائریکشن دے گی. اسٹیرٹی اس لیے ضروری ہے کیونکہ عام آدمی اس وقت کچلا گیا ہے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ اس وقت پاکستان کے اندر یہ بہت المیہ ہے، میں کسی کے خلاف نہیں ہوں، لیکن اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، میں ایک کمپنی چلا رہا ہوں، میرے پاس پیسے نہیں، میں لون پہ پیسے لے کر میں کاروبار کر رہا ہوں، تو میں اپنے امپلائیز کو جو تنخواہ دے رہا ہوں اس کو ہی سسٹین کر لوں تو میں بڑا راضی ہوں گا. لیکن 25%، 20% کون سا ایسا محکمہ ہے جس کی پرفارمنس ایکسٹرا آرڈنری ہوئی ہے پچھلے 1 سال میں؟ یہ کوشچن مارک ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ماڈل چل رہا ہے پاکستان کے اندر فسکل پالیسی بنانے والا، یہ ماڈل فیل ہو گیا اس لحاظ سے کہ 90s کی دہائی سے یہ چل رہا ہے کام. 30-35 سال کے اندر جو پالیسی میکرز ہیں وہ اپنے مسائل کو تو حل کرا لیتے ہیں، لیکن جو پبلک کے مسئلے ہیں وہ ایک سائٹ پہ رہ جاتے ہیں. بٹ اوورآل دیکھا جائے تو، کیونکہ آپ نے اوورآل بات کی ہے، میں وائنڈ اپ کرتا ہوں. اس کے اندر اچھی باتیں بھی ہیں، اس لحاظ سے اچھی باتیں ہیں کہ ڈاکومنٹیشن کی باتیں طرف کریں گے نا سر. میں راجہ صاحب جی. بالکل ابھی اور بھی باتیں ہونی ہیں اس کے اوپر. میں عامر صاحب سے انٹروڈکٹری کامنٹ لے لوں. عامر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے 18,777 روپے کا ایک کل حجم جو اس کا رکھا گیا بجٹ کا، یہ اور پھر اس کے بعد اگر ہم تھوڑا سا PSDP کے مد میں دیکھیں تو 1,500 ارب رکھے گئے. اس طریقے سے ڈفرینٹ جو سیکٹرز ہیں یا ڈفرینٹ جو ٹیکسز ہیں ان کا بھی ایک، اور پھر ڈیفیسٹ کی بات کریں تو 9,000 ارب سے اوپر ہمارا ڈیفیسٹ ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے بجٹ کے حوالے سے بھی ایک تو، اور دوسرا یہ کہ مارکیٹ کا ریاکشن بھی دیکھ سکتے ہیں آپ کہ مارکیٹ بھی بہت ہیپی ہے. کیپٹل گین ٹیکس جس کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں لگا دے آر ہیپی، اور جس کے اوپر ہے وہ رو رہے ہیں. تو ایسا کیا ہے کہ بیچ کا کوئی راستہ نہیں نکالا جا سکتا؟ اصل میں آپ کو یہ پتہ ہے کہ بجٹ میں کچھ ہماری مجبوریاں بھی تھیں اس کو بجٹ بنانے میں، تو ان مجبوریوں کے باوجود بجٹ ہم نے بہتر پیش کیا ہے. جی دیکھیں نا 18,700 ارب روپے کا جو آپ کہہ رہی ہیں ٹوٹل بجٹ ہمارا ریونیو ہم نے کلیکٹ کرنا ہے، اس میں سے آدھے سے زیادہ پیسے تو ہم نے اس میں بینک انٹرسٹ میں دے دینے، آدھے سے زیادہ تو پیسے ہمارے وہ وہاں پہ خرچہ جائے گا جو ہم نے سود کی مد میں واپس دے دینے. تو اصل بات تو یہ دیکھیں ہمارے پاس پیچھے بچتا ہے، پھر نئی بورونگ ہوگی، پھر اس کے بعد ہم بچے گا کیا اور ایکسپینڈنگ کیا ہوگی.
تو ہمیں سب سے پہلے تو اپنے ایکسپینسز کے اوپر غور کرنا پڑے گا. ایکسپینسز کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے, مزید ضرورت ہے, تاکہ ہماری جتنی پاکٹ ہے اس کے مطابق ہی ہم خرچ کریں, اور تاکہ فردر ہمیں جو قرضے ہیں وہ ان سے لینے سے تھوڑی سی بچت ہو. ایک تو یہ چیز ہے. دوسری دیکھیں پلس سائن یہ ہے کہ آپ کے سیلریڈ کلاس کو آپ نے 25% سیلری ان کی بڑھائی ہے, تو ایک یہ پازیٹیو سائن ہے. انفلیشن کا دور ہے, مہنگائی کا دور ہے. دیکھیں نا, ایک غریب آدمی ہے یا ایک ملازم پیشہ آدمی ہے, بیچارہ پسا ہوا تھا. بجلی آپ دیکھ لیں مہنگی ہوگی, گیس 16 جو گریڈ کے گورنمنٹ افسران جو سفید پوش تھا وہ بیچارہ بڑا پریشان تھا اس حالات میں. ایک سمجھ لیں یہ ایک بہت اچھا پازیٹیو سائن ہوا ہے. اس کے علاوہ جیسے آپ نے کہا اسٹاک مارکیٹ, ان پہ گین ٹیکس نہیں لگا تو آج وہ اتنی ہائی چلی گئی, تو کل بھی اسی طرح اس سے پہلے اور بھی مزید اس پہ پازیٹیو سائن نظر آئیں گے. کل کے بعد سے گیزیٹڈ ہالیڈیز ہیں. باقی جو ہے کموڈیٹیز کچھ مہنگی ہوں گی, جیسے شوگر مہنگی ہوگی اور آپ کی کموڈیٹیز کچھ مہنگی ہوں گی, کیونکہ آپ نے 200 جو رجسٹرڈ اور نان رجسٹرڈ کا جو فرق کیا نا وہ تھوڑا سا مارکیٹ میں ہضم نہیں ہو رہا. اب دیکھیں جو رجسٹرڈ ایز اے میں ایک رجسٹرڈ بائر ہوں, ایک ہول سیلر ہوں, میں جب کسی مینوفیکچرر سے مال لوں گا تو 4% ود ہولڈنگ ٹیکس وہ میرا کاٹے گا, میں اس کا کاٹوں گا, ٹھیک ہے. وہ پھر وہ 236G کا 1% میرا کاٹے گا. پھر میں اگر سیلس ٹیکس کا ایڈجسٹمنٹ کروں گا مجھے وہ 90% ملے گا 8B کے حساب سے. تو میں جو اگر رجسٹرڈ ہوں میرا پھر بھی میں لاس میں جاتا ہوں. میرے ساتھ جو ان رجسٹرڈ بیٹھا ہے اس نے صرف 2.25% دینا, تو وہ خوش ہے. جو رجسٹر ہے وہ 10% کبھی نہ کبھی تو اس کو بھی تھوڑے سے وہ کہتے ہیں ناکے میں آئیں گے, وہ کچھ نہ کچھ تو ہوگا ایسا. ہم یہ لوگ چاہتے ہیں کہ بزنس کمیونٹی یہ چاہتی ہے کہ جو فائلر ہے اس کو 1% کی بجائے 0.5% کر دیں, اور نان فائلر کو 2.5 کی بجائے 10% کر دیں. تو یہ ایک فرق نظر آئے گا. یہ کامیڈی سوشل پوسٹ چل رہی ہیں کہ نان فائلر کو شادی نہ کرنے دی جائے, نان فائلر کو جائیداد ضبط, بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں. میمز بنی ہوئی ہے نا, یہ تو مذاق کی بات ہے. دیکھیں جب تک ہم لوگ اپنی کنٹریبیوشن نہیں دیں گے اس ملک کی خاطر تو ملک آگے نہیں جا سکتا. نہ ہماری ایکسپورٹس بڑھ سکتی ہیں, نہ ہی ہمارے جو یہ یوٹیلیٹیز ہیں وہ ریٹ ان کے کم ہو سکتے ہیں, جب تک ہم آپ کو ٹیکس نہیں دیں گے ملک کو. اور ایز اے نیشن ہم سب کو ٹیکس دینے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے رائٹس یاد رہتے ہیں, ڈیوٹیز نہیں یاد رہتی, جو کہ بہت ضروری ہے. ہم کب تک فوکس کریں گے یہ ود ہولڈنگز پہ, یہ 8B پہ, ان چیزوں پہ ہمیں فوکس نہیں کرنا. ہمیں چاہیے کہ ڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف آئیں اور سنگل ٹیکس رجیم ہو. پوری دنیا میں دیکھیں ویٹ ایک ہی پوری ٹیکس رجیم ہے, 20% وہ لیتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی ٹیکس نہیں, نہ 8B کا ٹیکس ہے, نہ کوئی 236G کا, نہ 80% سے ابو جو ہے وہ ٹیکس. اب دوسری بات انہوں نے جو ٹیکس پے آلریڈی کر رہے ہیں اس پہ 45% ٹیکس لگا دیا. ایک یہ تھوڑا نیگیٹو سائن ہے. جو بندہ آلریڈی ٹیکس دے رہا ہے اس کی اگر 10 لاکھ انکم ہے تو 4.5 لاکھ سیلری سلیب بہت زیادہ ایک ہرٹنگ ہو گئے میں. تو یہ چیز ہے تھوڑی سی چیز نہیں ہضم ہو رہی. جو نئے لوگ ہیں ان کی طرف ہمیں فوکس کرنا چاہیے, نہ کہ جو ہمارے پرانے لوگ ہیں جو آلریڈی ٹیکس پے کر رہے ہیں, وہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں ملک میں, وہ اپنا پازیٹیو وے میں کام کر رہے ہیں, ان کو تھوڑا سا ریلیف دینا چاہیے. دیکھیں آپ ان کو ایئرپورٹس پہ ریلیف دیں, کسی جگہ پہ دیں, کوئی نظر آئے کہ یار یہ صحیح ہائی ٹیکس میں دے دیں ڈائریکٹلی, چھوڑیں باقی سارے کم از کم کسی چیز. چلیں میں احمد جلال صاحب سے پوچھتی ہوں. احمد جلال صاحب, IT سیکٹر میں اسپیسیفکلی کیا کیا ٹیکس ہیں اور کیا کیا ٹیکس کل کے دن امپلیمنٹ ہوئے؟ دیکھیں جی, جو IT سیکٹر میں اس وقت ایک ٹیکس ہالیڈے دی گئی ہے جس میں جو آپ کی فورن ریمیٹنس ہے اٹس 0.25%, اور کل جو بجٹ جب اناؤنس ہوا تو اس کے بعد آف کورس وی آل نو, دونوں بھائیوں نے یہی بات کی ہے کہ جو سیلریڈ امپلائیز ہیں ہمارے, ان کا ٹیکس بریکٹ جو ہے وہ بڑھ گیا ہے. تو اگر ایک کمپنی میں 500 ابو امپلائیز ہوتے ہیں جی, تو وہ, اور پھر ان کو ٹیکس, کمپنی کا بھی ٹیکس, وہ بھی آلریڈی ٹیکس دے رہے ہیں, پھر وہ امپلائیز کی سیلری سے بھی ٹیکس دینا ہوگا. IT کے حوالے سے پوچھوں جو کہ IT سیکٹر کو ٹیکس ہالیڈیز جی, امپلائیز آر ناٹ ایگزمپٹ فرام this فرام ٹیکسیشن. سو جو ان کی انکم ہے اس کے اوپر انہوں نے ٹیکس دینا ہے. تو اب جب وہ بڑھ جاتی ہے تو آف کورس ایک ڈائنامک تھوڑا سا چینج ہو جاتا ہے, کیونکہ IT کے اندر یوزلی تھوڑی ہائر پیڈ سیلری بریکٹس ہیں. سو دیٹس دی ادر تھنگ. سب سے جو مین چیز ہے آئی تھنک جو جس کی وجہ سے ہماری فورن ریمیٹنس جو تھی وہ انکریز ہوئی, جو ہمارا IT کا جو اوور آل پورٹ فولیو تھا پاکستان کا جو انکریز ہوا, اٹ واز بیکاز گورنمنٹ نے کچھ اچھے میجرس لیے جس میں آپ اب ڈالر ریٹینشن اکاؤنٹس رکھ سکتے ہیں. آئی تھنک پہلے 30% تھا, 35% تھا, ناؤ اٹس 50%. سو دیٹ ریئلی ہیلپس فار بزنس اونر لائک می. اگر میں US میں کام کر رہا ہوں تو میری جتنی ریمیٹنس ہے میں وہاں رکھ نہیں رہا, کیونکہ ناؤ آئی کین برنگ اٹ ہیئر, ریٹین اٹ, اور اس حساب سے ہم ڈسیمینیٹ کر سکتے ہیں. تو جس چیز کا لیکن ہمیں فوکس کرنا چاہیے جو اس بجٹ میں بات کی گئی وہ تھی کہ جی ایجوکیشن کا فنڈ انہوں نے انکریز کیا,
جی IT which is very parks good. کی- ابھی ہمیں کچھ Exactly. پازیٹیو وے میں بھی بات کرنی چاہیے. جی. سولر پینل کے اوپر کافی انہوں نے ڈسکاؤنٹس دیے ہیں. جی ایگزیکٹلی. سو جب آپ کیونکہ جب میں بزنس اپنا یہاں اسٹارٹ کر رہا تھا, کوئک اسٹوری, IT پارکس میں وازنٹ اینی اسپیس اویلیبل. بہت آپ کے ساتھ ایویکیو ٹرسٹ ہے یہاں پر اسلام آباد میں فار ایگزامپل, you don't find space. So now they're building IT park بنا رہے ہیں ادھر اسلام آباد میں, ایک کراچی میں, اس کے لیے فنڈز ایلوکیٹ کیے گئے ہیں. تو بزنسز کو ایک سیف اسپیس چاہیے جہاں وہ فنکشن کر سکیں, جہاں الیکٹریسٹی, کنیکٹیوٹی, یہ والے پرابلمز نہ ہوں, تاکہ IT کا پورٹ فولیو ایکسپینڈ ہو سکے, تاکہ ہم فورن ریمیٹنس اپنی انکریز کر سکیں, اپنے جو IT ایکسپورٹس ہیں ان کے اوپر ان کا ویلیو بڑھا جلال سکیں. صاحب, فورن ریمیٹنسز کی بھی بات ہو رہی ہے, اور پنجاب کا جو بجٹ اناؤنس ہوا ہے اس میں فری وائی فائی کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے, IT کے حوالے سے ایک الگ علیحدہ جو ہے وہ رقم ایلوکیٹ کی گئی ہے. تو یہ کتنا زیادہ ایک آنے والے دنوں کے لیے گڈ جیسچر ہے؟ دیکھیں اٹس اے گڈ جیسچر, کیونکہ الٹیمیٹلی آپ کا جو بیس جو نیٹ ورک ہے وہ ایکسپینڈ ہو رہا ہے, آپ کی کیپیبلٹیز بڑھ رہی ہیں, آپ کی بینڈ وڈتھ ٹو ڈیل ود مور پیپل بڑھ رہا ہے. یہ سب بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں آج کل کے دور میں آگے بڑھنے کے لیے. کنیکٹیوٹی از پیراماؤنٹ. تو اگر وہ آف کورس گورنمنٹ ایسا اسٹیپ لیتی ہے تو اسی کے بعد ہی پھر آپ اس کے آف شوٹس لیتے ہیں کہ جس میں انہوں نے ایکسپینشن کی, نیٹ ورک کی, کیپیبلٹیز انہینس کی. سو یہ سارا کیپیسٹی ڈیولپمنٹ کی طرف جانا شروع ہوتا ہے. اٹس اے گڈ ایٹریبیوٹ. اور ریمیٹنسز کے حوالے سے کہیں کہ ریمیٹنسز جو بڑھیں گے اس بار بھی ٹارگیٹڈ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک اچھا ٹارگیٹ ریسیو ہوا ہے ریمیٹنسز پوائنٹ آف ویو سے, آلدو کہ ایکسپورٹ سے بھی زیادہ جو ہے وہ ریمیٹنسز اکٹھے ہوئے ہیں. جی بالکل. تو یہ IT سیکٹر کی جو بھی ایک اس میں ایک گروتھ ملٹی پلائی ہو رہی ہے, جی تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں, اور خاص کر ہم اس کو ایکسپورٹس میں گنیں گے یا ریمیٹنسز میں, کیونکہ زیادہ تر پیسہ سم ٹائمز باہر ہی رک جاتا ہے. دیکھیں آپ کی IT ایکسپورٹس آر ہائر دین یور فری لانس جو کام ہو رہا ہے. تو ابھی جو ٹارگیٹ ہے آئی تھنک وہ 3.5 بلین کی ایکسپیکٹیشن ہے کہ IT ایکسپورٹس وہاں تک چلے جائیں گے. اس سے بھی زیادہ ہم کر سکتے ہیں آئی فیل if the process is simplified. ہم سب کو پبلک پرائیویٹ ایک اس کنسورشیم میں آنے کی ضرورت ہے جس میں بزنس اونرز اینڈ دا پالیسی میکرز انڈرسٹینڈ کہ ہرڈلس کیا ہیں, پرابلمس کیا ہیں. اگین مینی تھنگس وی کین ٹاک اباؤٹ, لیکن ایک تو یہ ہے. دوسرا ہمیں کیپیسٹی بلڈنگ کی ضرورت ہے فرام دا یونیورسٹی لیول. جو میں نے کہا ایجوکیشن کی جو میں بات کر رہا ہوں, وی نیڈ ٹو کریٹ اینڈ فاسٹر این انوائرمنٹ فار اسٹارٹ اپس, انٹرپرنورشپ, ان ساری چیزوں پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم اپنا پہلا یونیکارن ان پاکستان کریٹ کر سکیں. انڈیا ہیز 70. میں راجہ صاحب سے پوچھوں گی. راجہ صاحب بڑا ڈیٹیل آنسر انہوں نے IT کے حوالے سے دیا. بہت ساری چیزیں ہیں جن میں ڈسکاؤنٹ بھی دیکھے گئے ہیں, جیسے انرجی کے حوالے سے, اور لوگوں کی ضروریات, اور خاص کر جو متوسط طبقہ ہے جن کی جو کہتے ہیں نا بہت زیادہ جن کے مشکل حالات تھے, ان کے لیے اگر پنجاب کا بھی بجٹ دیکھا جائے تو بڑا فرینڈلی بجٹ دکھائی دیتا ہے, یوتھ کے لیے, خواتین کے لیے, اور جن کے پاس چھت نہیں ہے ان کے لیے بڑے سارے پروگرامز الگ الگ جو ہے وہ چیزیں آ رہی ہیں سامنے. تو اب آپ کیا کہیں گے اس چیز کو کہ ایک طرف جو صوبائی بجٹ ہے وہ ریلیف دے رہا ہے, تھوڑا سا فیڈرل گورنمنٹ نے کہہ سکتے ہیں کہ ہم ٹیکسز کے حوالے سے سلیبس بڑھا کے, تو جو ایلیٹ کلاس ہے یا جو تھوڑا سا ایک اپر کلاس ہے اس کے اوپر ٹیکس نیٹ بوجھ ڈالا گیا ہے. لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ بہت سارے لوگ ہیں جو ابھی تک فائلر نہیں بنے, یقیناً ان کے اوپر بھی گھیرا تنگ کرنے کا تو ایک وقت آ گیا ہے نا کہ گھیرا تنگ ہو چکا ہے ان کے اوپر. نتاشا بات یہ ہے کہ ہم چیمبرس میں نا صرف ٹیکس پیئرس کی بات کرتے ہیں, جو نان فائلر ہے نا وہ ریلیونٹ ہمارے ساتھ نہیں ہے. اب راولپنڈی چیمبر میں تقریباً 12,000 ممبرشپ ہے, تو وہ سب ٹیکس پیئر ہیں, پہلے یہ ذہن میں رکھیں. ہمارا کہنا بڑا کلیئر ہے کہ گورنمنٹ کا کام جابس نہیں دینا ہے, کاروبار کرنا نہیں ہے. سو اس لیے بجٹس کے تھرو جو اوورال ایک امپیٹس بننا چاہیے ہے وہ یہ بننا چاہیے کہ پاکستان میں کاروبار بڑھیں, اور آپ کے کاروبار بڑھیں گے تو نوکریاں بھی بڑھیں گی پاکستان کے میں, اور آپ کی جب نوکریاں بڑھیں گی تو نیچرلی کچھ آپ کی پرچیزنگ پاور بڑھے گی, بیکاز انکم بڑھے گی آپ کی, اس سے آپ کی ایک ڈیمانڈ جو ہے وہ اکانومی میں بنے گی. دیکھیں سرکار نے اس دفعہ جو ایک پازیٹیو کیا ہے وہ یہ ہے کہ ہم چیمبرز کی یہ ڈیمانڈ رہی تھی, اور خاص طور پہ پنڈی چیمبر نے لکھا تھا FBR کو کہ آپ سیلریڈ کلاس کو 6 لاکھ تک ایگزیمشن دیتے ہیں, بزنسز کو 4 لاکھ تک دیتے ہیں, تو وہ 6 لاکھ انہوں نے کر دیا
विच इज़ वेरी पॉजिटिव कि इन्होंने हमें एट पार कर दिया, इक्वल कर दिया। एक चीज़ को सराह दिया। हाँ नहीं इक्वल किया। लेकिन आप ये देखें कि सैलरीड क्लास के ऊपर 35% मैक्सिमम टैक्स है, ठीक है जी, परसेंटेज वाइज स्लैब जो हमारी 45% करती है। तो आप ये बताइए कि यहाँ पे ऐसे ऐसे लोग हैं जिनकी सैलरीज मिलियंस में हैं और बिजनेसेस ऐसी हैं जो कि 10, 15, 40, 50 लोगों को रोज़गार भी दे रही हैं और उनकी इनकम जो है वो पर मंथ मिलियंस में नहीं है। सो आप ये कह रहे हैं कि वो 4.5 लाख कमाएं, 20, 25, 40, 50 लोगों को रोज़गार भी दें और 2 लाख रुपया दे दें टैक्स। सर लेकिन यहाँ पर डॉलर प्राइस बढ़ते हैं या फिर यहाँ पर कोई भी टैक्स बढ़ाया जाता है तो अगर आपकी जो भी प्रोडक्ट है सर, मेरी पूरी बात सुन ले, मैं कुछ और बात कर, मैं कुछ और बात कर रहा हूँ आपको। तो इसको करेक्ट करना चाहिए क्योंकि जैसे आमिर साहब ने कहा कि दुनिया में एक निज़ाम चलता है ना, तो आपको पता चल जाता है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हमें इस हुकूमत से बहुत एक्सपेक्टेशन है और हमारी ये दुआ है कि अल्लाह ताला इनको कामयाब करें क्योंकि इनकी कामयाबी पाकिस्तान की कामयाबी है। इंडस्ट्री को चलना है, ट्रेड एंड कॉमर्स चलना है, डॉक्यूमेंटेशन की तरफ बिल्कुल डायरेक्शन ठीक है, लेकिन याद रखें जब आप टैक्स स्लैब बढ़ा देते हैं तो फिर लोग डर जाते हैं। डर इसलिए जाते हैं बिकॉज वो जब देखते हैं कि जो टैक्स नेट में मौजूद है वो तो बहुत ही पीछे रह गया। जैसे अभी आमिर वहीद साहब ने कहा कि हम कैसे compete करेंगे जो ब्लैक इकॉनमी में लोग चल रहे हैं। सो आप ब्लैक इकॉनमी को मौका दे रहे हैं, एग्जिस्टिंग टैक्स से आप लेना चाह रहे हैं टैक्स। आमिर साहब आप क्या कह रहे हैं कि ये है ऐसा सीन कोई जो राजा साहब थोड़ा सा गिला भी कर रहे हैं, लेकिन हम थोड़ा सा अगर क्रिटिक्स के हवाले से हटके सजेशंस की तरफ जाएं तो सजेशंस क्या हैं आपकी? डॉक्यूमेंटेशन की तरफ कब तक जाना चाहिए? आज फाइनेंस मिनिस्टर साहब की जो स्पीच थी पोस्ट बजट, उनकी प्रेस ब्रीफिंग थी, उसके अंदर भी उनका यही कहना था कि हम ये सारे इनिशिएटिव्स जस्ट गिव अस 3 months 4 months के हम ये तमाम चीज़ें बेहतर कर रहे हैं। देखें जी, अभी आमिर साहब ने कहा कि हम जो है ना जो नॉन टैक्स पेयर हैं उनको हम रिप्रेजेंट नहीं करते, हम फाइलर लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं, जो भी लोग होते हैं। नॉन फाइलर्स को आप जितना मर्जी स्क्वीज़ करें, हमें उसका फ़ायदा है कि जितना आप उनको नॉन फाइलर से टैक्स ज़्यादा कलेक्ट करेंगे वो उतना ही ज़्यादा जो है उसका बोझ जो है ना फाइलर पे कम होगा। तो इसके लिए हमें मेजर्स लेने की ज़रूरत है, हमें हर मार्केट में सर्वे करने की ज़रूरत है। अच्छा, बड़ी अच्छी बात हुई है, एक ताजिर दोस्त स्कीम जिसके ऊपर कोई रिएक्शन नहीं आ रहा था, आज उसके अंदर 31,000 रजिस्टर्ड ताजिर हजरात आ चुके हैं, तो ये एक बड़ी वेलकमिंग पे है। अब देखें ये लोग आएंगे पॉजिटिव, आप जितना ज़्यादा नॉन फाइलर के ऊपर टैक्सेशन ज़्यादा करते जाएंगे उतना वो फाइलर बनते जाएंगे। अभी आपका अभी भी डिफरेंस कम है, अभी नॉन फाइलर कम टैक्स पे कर रहा है इन टर्म्स ऑफ नॉन फाइलर होने के, और फाइलर जो है वो ज़्यादा टैक्स पे कर रहा है। उसको आप उसको डिफरेंस को बढ़ाएं, नॉन फाइलर का कम करते जाएं और फाइलर का बढ़ाते जाएं, तो उससे फ़ायदा होगा, हमारे मुल्क का भी फ़ायदा होगा और लोग ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स नेट में आना शुरू होंगे। दूसरी बात आपने कहा जिसकी सजेशंस दें, आपको देखें आपको आपका बैंक इंटरेस्ट रेट थोड़ा सा मजीद कम करना पड़ेगा। आपकी इन्फ्लेशन नीचे आई है, अभी तो हुआ है सर पहली बार पूरे साल में जाके, तो यकीनन मुझे लगता है कि अब या हमारा सबकी राय भी है कि अब आहिस्ता आहिस्ता ये साइकिल शुरू हुआ है। पॉजिटिव साइन है जी। देखें इन्फ्लेशन हमारी 36% से 12% पे आ गई। अगर हमारा बैंक इंटरेस्ट 22% से 20 पे या 20.5 पे आ गया तो इसको इस बजट में कम से कम 15% पे आना चाहिए था। अगर 15% आएगा, देखें आपका इंडस्ट्री का पहिया चलेगा, रोजगार लोगों को मिलेगा, रोजगार मिलेगा, लोग पैसे स्पेंड करेंगे, फिर मुल्क का सिस्टम चलेगा, उससे बहुत ज़्यादा मुल्क को फ़ायदा होगा और चीज़ें आपके टैक्स में भी इजाफा होगा उससे, मैं ये समझता हूँ। राइट, मैं अहमद जलाल साहब से क्विक सा एक व्यू लूँगी, फिर हम शॉर्ट ब्रेक पे जाएंगे। तो अहमद जलाल साहब ये बताइए कि प्रॉपर्टी के हवाले से भी चीज़ें काफ़ी सामने आ रही हैं और तमाम जो सेक्टर्स हैं वो अपनी अपनी एक विश लिस्ट भी बता रहे हैं, लेकिन होना ये चाहिए था कि उन्हें सब्सिडाइज भी किया गया है। अगर हम थोड़ा सा इनसे हट के और एक क्विक अर्नर सेक्टर के हवाले से बात करें तो आईटी सेक्टर इज़ द वे, जो कि हमें अपने नेबरहुड में भी बड़ी तरक्की दिखाई दे रही है और उसी के हम कह सकते हैं ना कि तमाम जो ऐसे कंट्रीज़ हैं उनकी सक्सेस स्टोरीज से हमने सीखा और फिर उसके बाद आईटी के ऊपर तवज्जो दी गई है। तो आप आईटी के अंदर जो कि एक ग्रोथ मल्टीप्लाई होती हुई दिखाई दे रही है, वो कैसे देखते हैं? देखिए जी, मैं इन अ पॉजिटिव सेंस इसको लेता हूँ। अगर गवर्नमेंट की जो जिस तरह अभी सपोर्ट चल रही है, जो इनिशिएटिव्स चल रहे हैं, SIFC है, STZA है, PSEB है, पाशा इज़ अगेन नॉन प्रॉफिट, बट ये जो सारी चीज़ें
اویلیبل ہیں اب آئی ٹی کی انڈسٹری میں, اس کی کیپیسٹی بلڈنگ جو آپ کا ایک انڈیویجول ہے ایز اے فری لانسر اور ایز اے بزنس اونر ان دی آئی ٹی کمیونٹی, ان کو ان چیزوں کا بہت فائدہ ہو رہا ہے اب. میں خود اس چیز کا بینیفٹ اٹھا رہا ہوں آبویسلی ایز اے بزنس اونر, اور مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر ہم اس کو فردر اپنی کیپیسٹی کو ڈیولپ کریں, ہم اپنے یوتھ میں انویسٹ کریں, ہم اپنے پروسیسز کو آپٹیمائز کریں اور ایک یونائٹڈ فرنٹ کے طور پہ لے کے اس کو چلیں کہ وی نیڈ ٹو میک اٹ ہیپن, تو جو جتنا پیسہ کمپنیز کا باہر پڑا ہوا ہے وہ پاکستان میں کیوں نہیں ہم پارک کر سکتے. اچھا, اس کے اوپر مزید بھی بات کریں گے, اور آئی ٹی کے حوالے سے یقیناً احمد جلال صاحب سے مزید ینگسٹرز کے لیے, یوتھ کے لیے جو پروگرامز ہیں یا پھر جو ان کے لیے ایک کانسیپٹس ہیں اور ان کے کریئر کے حوالے سے وہ پوچھنا چاہوں گی, پر اس بریک کے بعد. اسٹے ٹیون. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ٹیکسز کے حوالے سے, بجٹ کے حوالے سے, لیکن اب ہماری کوشش ہے کہ ہم تھوڑی سی کریئر اورینٹیشن کے حوالے سے بات کریں. ہمارے ملک کے اندر یوتھ پاپولیشن اگر ہم بات کریں تقریباً ینگسٹرز کی, یا پھر وہ ینگ بلڈ جو کہ ابھی موجود ہے, تو 60% سے ابو ینگسٹرز کی پاپولیشن ہے, اور اس پاپولیشن کو صحیح ٹریک پہ لانا, ان کو کام پہ لگانا یا ان کے لیے ایک اچھی بزنس انوائرمنٹ جنریٹ کرنا, انٹرپرنورشپ کلچر پریویل کرنا, یہ بڑی امپورٹنٹ ٹاسک ہے. اور اب یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ہم سب اسی ٹریک پر آئیں کہ جاب سیکر سے زیادہ جاب گیور بنیں. سو ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں, اب ان سے مزید بات کریں گے. راجہ عامر صاحب ہیں ہمارے ساتھ, اور عامر وحید صاحب ہیں, اور احمد جلال صاحب بھی موجود ہیں. میں سب سے پہلے احمد جلال صاحب سے ہی کنٹینیو کروں گی کیونکہ ایک وہ کوشچن رہ گیا تھا. تو آئی ٹی کے حوالے سے اگر کوئی ینگسٹر چاہے کہ وہ فریش گریجویٹ ہے, اپنا کریئر بلڈ کرنا چاہتا ہے, تو وہ کس آئی ٹی سیکٹر کے کس سیکٹر میں جائے یا کس اس کے سب سیکٹر میں جائے, اور دوسرا یہ کہ جو آلریڈی فری لانسرز ہیں ان کے لیے کیا آپ کی ایڈوائس ہے؟ دیکھیں جی, جہاں تک رہی بات انٹرپرینورشپ کی, تو دس از سم تھنگ جو آپ دیٹ کمز فرام ود ان. تو آئی ٹی میں ایز لانگ ایز آپ جو چیز آپ کو پسند ہے, جس میں آپ کا ایپٹیٹیوڈ ہے, آپ اس کے اندر محنت کریں تو دیٹ یو ول بی سکسیزفل. جہاں ہم تھوڑا سا پیچھے رہ جاتے ہیں وہ ہے مینٹورشپ. جو ہمارے انڈسٹری کے لیڈرز ہیں, دے نیڈ ٹو ٹیک ٹائم آؤٹ, دے نیڈ ٹو سٹ, اور ہماری جو یوتھ ہے اس کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنے کی ضرورت ہے ہمیں, اور ان کو بتانے کی ضرورت ہے کہ ہماری جرنی کیا تھی, ہاؤ ڈڈ وی گیٹ ٹو دس پارٹ. اسی طرح فری لانسرز کے لیے کافی بڑے پلیٹ فارمز اویلیبل ہیں, ٹریننگز ہیں, گورنمنٹ ایئر راؤنڈ ٹریننگز کرا رہی ہے. میں خود بھی انوالوڈ ہوں. ہم جس طرح پی ایس سی بھی ہے, ان کا انٹرنشپ پروگرام ہے فار ایگزامپل. آئی ہیو پیپل ہو آر ان سینئر رولز میری کمپنی میں, جو ایک انٹرن کے طور پہ آئے تھے 3-4 سال پہلے کی بات ہے. تو اتنے جیمز ہم نے اس پروگرامز کے تھرو ڈھونڈے. آئی ہوپ کہ تمام ینگسٹرز یہ ضرور سن رہے ہوں گے. جی بالکل. تو بس یہ ہے اپنا گیٹ انوالوڈ پروگرامس میں انوالو ہوں, جو پی ایس سی بھی کر رہا ہے, جو گورنمنٹ کے ایم او آئی ٹی ٹی کے انڈر جو یہ ساری چیزیں آتی ہیں اس میں ضرور انوالو ہوں. آف کورس ضرورت ہے اویئرنیس کی بھی تھوڑی زیادہ, اور ہمارے ملک کو بھی ڈالر کی ضرورت ہے. آئی ٹی کی جتنی بھی ہمارے پاس ایک انکم ہوتی ہے وہ ڈالر بیسڈ ہوتی ہے. تو اور اگین میں پھر واپس جاؤں گا اپنی بات پہ کہ جو ڈالر ریٹینشن اکاؤنٹس کی جو اب پرمیشن مل گئی ہے, آپ 50% اپنی جو ریمیٹنس ہے اس کو ڈالرز میں ہولڈ کر سکتے ہیں جب تک آپ کو ان پیسوں کی ضرورت نہیں ہے, آپ تب ایکسچینج کرا لیں, بٹ یو کین برنگ اٹ ٹو پاکستان. واو, دس از آلسو اے گڈ سائن. یہ تو بڑی ایک اچھی نیوز ہے. اور آئی ٹی کے حوالے سے یو آر مور دین ویلکم کہ آپ آئیں اور آئی ٹی سیکٹر میں اپنا جو ایک ینگسٹرز کے لیے بڑی, کیونکہ دے آر ویری فرینڈلی ود گیجٹس, کمپیوٹر, لیپ ٹاپس یا پھر موبائل فونس, تو یہ سب کے پاس ہے. میں عامر صاحب سے پوچھوں گی. عامر صاحب, ایک طرف جو کہ ینگسٹرز ہیں آئی ٹی کے حوالے سے بھی کافی پر امید ہیں, ان کا رجحان بھی بہت زیادہ ہے, اور فری لانسرز, اور ان کو سب سے زیادہ مزے یہ ہیں کہ وہ ڈالر میں ان کی انکم ہو جاتی ہے, یعنی کہ چھوٹی سی وہ ایک کورس کرتے ہیں 6 مہینے کا, اور پھر اس کے بعد وہ انکم ان کی جنریٹ ہونے لگتی ہے 1 لاکھ اور 150,000. تو یہ کتنا امپورٹنٹ ہے. اور دوسرا یہ کہ اور کون سے سیکٹر ہیں جہاں یہ جاب ویکیوم بن سکتا ہے, جہاں انٹرپرنورشپ کلچر کو تھوڑا سا ہمیں دیکھنا چاہیے. یہ نہیں کہ ایک پرچون کی دکان بھی ہے تو وہ بھی کما رہے ہیں, یہ تو نہیں ہم کہہ سکتے کہ کوئی نہیں کما رہا. جی ہاں, پاکستان کی اسٹرینتھ ہے آئی ٹی, جیسے آپ نے بتایا کہ یوتھ کا بلچ ہے آپ کے پاس. اگر ہم اپنے نیبر کو دیکھیں تو $250 ارب کی ایکسپورٹ ہے.
अच्छा, वो एक दिन में नहीं हुई। यहाँ पाकिस्तान का मसला ये है कि पाकिस्तान का जो यंगस्टर है उसको वो अपॉर्चुनिटी नहीं मिली एजुकेशन की उस लेवल की जो इंडिया में मौजूद है। उन्होंने यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस एक स्टैंडर्ड के बना लिए। एक तो गवर्नमेंट को चाहिए कि उसके ऊपर हम फोकस करें ताकि आपकी जो मैन पावर निकले आईटी की यंगस्टर, उसकी क्वालिटी इंटरनेशनल मार्केट में डिमांड के मुताबिक हो। तो एक तो ये बहुत ज़रूरी है। क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इज अनदर थिंग। आईटी के लिए तो ट्रेनर्स चाहिए, स्किल्स चाहिए। वो कहते हैं डिग्री ना भी हो तो दैट इज ओके। नहीं मैम, नहीं मैम, ऐसा नहीं है। देखें 2016 के बाद एआई रेवोल्यूशन है। वी आर इन द 4th इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। दुनिया बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। ये ग्लोबल विलेज का कंसेप्ट जो है, ये एआई रेवोल्यूशन 5 साल के बाद अब क्या होगा उसके लिए गवर्नमेंट को अभी उसके ऊपर वर्क करना है। अच्छा, दूसरी आपने कहा कौन से सेक्टर, और आप अपनी स्ट्रेंथ देखें तो स्ट्रेंथ में एक एग्रीकल्चर सेक्टर है आपका बहुत अच्छा। आप एग्रीकल्चर सेक्टर की यील्ड पर एकड़ को हमें मॉडर्नाइजेशन के थ्रू और एआई के थ्रू उसको हमें इम्प्रूव करना है। और मेरे ख्याल में चाइना इमीडिएट नेबर के तौर पर, और अभी वज़ीर आज़म साहब गए भी थे एक बहुत बड़े डेलीगेशन के साथ, और चाइनीज़ भी एग्रीकल्चर सेक्टर को फोकस करते हैं। तो और इसी तरह गल्फ़ से एग्रीकल्चर में आ रहा है। तो ये बड़ी अच्छी एक अपॉर्चुनिटी है मेरे ख्याल में कि हुकूमत अगर उधर जाए तो आपकी बहुत सी मैन पावर वहाँ भी लग सकती है। नहीं, एक चीज़ मैं यहाँ कहना चाहूँगा कि देखें, पाकिस्तान के अंदर सारे लोग समझते, अक्सरियत ये हैं कि शायद हुकूमत का काम है सब कुछ कर देना। यानी ये एक आम लोगों के जहन में कि बजट आएगा और एक छड़ी है और हम तब्दीली कर लेंगे। ऐसा ऐसे होता नहीं है, ऐसे होता नहीं है। ये भी मानने वाली बात है। लेकिन याद रखें, जितने भी सक्सेस मॉडल हैं दुनिया के, चाहे वो चाइनीज़ ले लें लेटेस्ट आपका, चाहे यूरोप ले लें आप, चाहे कोई मुल्क ले लें, उसमें स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स जब तक गवर्नमेंट नहीं लाते हैं एक पॉलिसीज़, तो मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस बजट के बाद कि हुकूमत स्ट्रक्चरल रिफॉर्म लाए, नॉन टैक्स पेयर को इस तरीके से मोल्ड करे कि वो उल्टा फर्दर डिस्टेंस ना कर जाएं, बल्कि वो इसमें आएँ। एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा, हाँ जी, एक और चीज़ मैं कहूँगा यहाँ पे कि रियल एस्टेट के अंदर इन्होंने अब 3 कैटेगरीज कर दी हैं, आपको पता है ना। एक फाइलर का रेट 236K और आपके 36C का, और एक नॉन फाइलर, एक लेट फाइलर का भी कंसेप्ट दे दिया। अच्छा, वो बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा किया इसलिए कि उससे आपकी रिटर्न्स वेल इन टाइम लोग जमा कराएंगे, वो बहुत पॉजिटिव है। अदरवाइज डेडलाइन के डे और जो उन्होंने डिफरेंस रख दिया है नॉन फाइलर का, वो बहुत अमेजिंग है। मेरे ख्याल में 20% अगर जो देगा 236K और फाइलर जो है 6% दे रहा है, लेट फाइलर जो है, और 4% दे रहा है आपका फाइलर, उससे लोग आएंगे इस तरफ। तो मैं ये इस मौके पे हुकूमत से दरख्वास्त करूँगा कि क्योंकि रियल सेक्टर को आपने इतना हैवली टैक्स कर दिया है, तो अब आपको 7E को अबॉलिश कर देना चाहिए, जो कि ये एक बहुत बड़ी डिबेट है सर। नहीं, मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो आप टैक्स लेना चाहते थे वो आपने बड़ा अच्छा, बहुत अच्छा डिवाइस कर लिया है मैकेनिज्म, जो कि एक लीगल है, वो चैलेंज नहीं हो पाएगा। बस लास्ट मिनट से मैं चाहती हूँ कि आमिर वहीद साहब से भी मैं कमेंट ले लूँ। आमिर वहीद साहब, दोनों जो इन्होंने सेक्टर्स को रिप्रेजेंट किया है, चाहे अहमद साहब ने किया हो या राजा साहब ने, आपको क्या लगता है और कौन से सेक्टर्स हैं जिसमें आप जॉब क्रिएशन कर सकते हैं विद दिस एंटरप्रेन्योरशिप कल्चर? देखिए जी, मैं ये समझता हूँ हमारा एक SME सेक्टर है, जैसे कि इंजीनियरिंग है, जिसमें हमारे जो स्किल्ड लोग हैं उस पर फोकस करने की ज़रूरत है, उस पर हमें काम करने की ज़रूरत है, लोगों को स्किल करने की ज़रूरत है। लोग स्किल होंगे, वो अपना बिजनेस भी करेंगे और बाहर ओवरसीज़ उनको एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगी, और लोकल हमारी जो है उससे ग्रोथ ज़्यादा, वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए। देखें ना, हमारा जो इस वक्त जो यूथ है हमारा, इस वक्त वो एसेट है, वो अगले 10 साल वो हमारे लिए लायबिलिटी बन जाएगा। तो अब अपने उस यूथ को केटर करने के लिए, दे आर वेरी क्विक लर्नर, उनको कोई चीज बताई जाए तो वो शायद अपने पेरेंट्स से पहले समझ जाते हैं। मैं ये कह रहा हूं, क्यों नहीं उनको उस जगह पे ले आते? तो हमें ये एक तरफ स्किल की तरफ भी लेके आना चाहिए, IT सेक्टर में भी लेके आना चाहिए, और इसी तरह
SME में, एग्रीकल्चर में, बेशुमार चीज़ें हैं हमारे मुल्क में, आप उसकी तरफ फोकस करें, उसको रुझान देखें। सारे काम हुकूमत नहीं कर सकती, ये हम हुकूमत के अलावा बिजनेस का भी काम है कि लोगों को इस तरीके की तरफ माइल करें। तो ये हम सब की जिम्मेदारी है और हम सब को मिल के आगे अपने मुल्क को आगे लेके जाना है। तो मैं ये समझता हूँ कि हम अपनी जो यूथ है उसको हम संभालें, राइट उनको संभालें और उनको जो है वो कोई अच्छी राह दिखाएं। मैं अहमद जलाल साहब से पूछना चाहती हूँ, अहमद जलाल साहब, यू वर स्माइलिंग जब व्हेन वी वर टॉकिंग, तो एक्चुअली जो डिग्री है वो कितना मैटर करती है, एक तो ये भी बताइए, क्योंकि लोग क्या करते हैं कि आईटी सेक्टर में कब से आना है ये एज आइडेंटिफाई नहीं है, वो पूरा ग्रेजुएशन करने के बाद अब सोचते हैं अब आईटी में क्या करना है। और ऑल्दो ये कॉन्सेप्ट्स भी मौजूद हैं कि जब हम आईटी एक्सपर्ट से पूछते हैं तो वो कहते हैं कि पैदा होने के बाद से कोडिंग सिखा देनी चाहिए या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, वेब डेवलपमेंट की तरफ चले जाना चाहिए। तो अगर आप डिग्री के ऊपर फोकस करेंगे तो पहले आप डिग्री लेंगे फिर आप स्किल्स पे जाएंगे, या फिर आप साथ साथ मैनेज करें और सर्टेनली आप सेकेंडरी सेक्शन से आकर जो है वो स्टार्ट कर दें। देखिए जी, मैंने तो यूनिवर्सिटी से डिग्री ली हुई है और उसके बाद फिर फर्दर इस फील्ड में आया। और मैं बिलीव भी इसी प्रोसेस में करता हूँ। जो चीज़ हम लैक करते हैं वो मेंटरशिप है, मैं फिर वापस उसी पे जाऊँगा, गाइडेंस है। यूनिवर्सिटी आपको एक एनवायरनमेंट देती है जिसमें आप नर्चर होते हो, आपका कॉन्फिडेंस गेन होता है, आप जनरली आपका एक प्लेटफॉर्म डेवलप होता है ताकि आप उसके ऊपर अपने स्किल्स को बिल्ड कर सकें, एक लिटरेसी डिसिप्लिन आता है। एग्जैक्टली तो कोई भी कर सकता है ट्रेनिंग, शॉर्ट कोर्सेज, बट जो उसको आगे लेके जाना, एक्सेल करना उस फील्ड में, उसके अंदर पाकिस्तान का नाम मैप पे लेके आना, ग्लोबल मैप पे कि जी इसने कोई सही काम करके दिखाया है, इशू रिजॉल्व किया है, कोई एफिशिएंसी लेके आए हैं, वो चीज़ें फिर आपका जो थॉट प्रोसेस है वो हर दफ़ा शायद आप ना कर सको उस तरीके से। तो यूनिवर्सिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और लेकिन दोनों चीज़ें साथ साथ भी चल सकती हैं। बिल्कुल चल सकती हैं अभी भी, क्योंकि बच्चों के पास टाइम बहुत होता है। अगर आप मैट्रिक के बाद देखें या उनकी एक रियल एज जो है वो स्टार्ट हो चुकी होती है, तो व्हाई नॉट दे लर्न एनी स्किल? एब्सोल्युटली, आप स्किल डेवलप कर सकते हैं, डेवलपमेंट करें, आप शॉर्ट कोर्सेज लें। मेरी फैमिली में बच्चे हैं 13, 14, 15 ईयर ओल्ड्स जो प्रोग्रामिंग सीख रहे हैं, अभी स्कूल भी जा रहे हैं। तो ये तो एक अच्छा, तो उनका लेजर टाइम भी एक ऑफ कोर्स, सो उनका इंटरेस्ट डेवलप हो रहा है ताकि एज दे ग्रो। अच्छा, कौन सी जो आईटी के सब सेक्टर हैं जिसको अभी हमारा वर्ल्ड एक्सेप्ट कर रहा है? और जैसे अगर हम सऊदी अरब की बात करें, दे आर मेकिंग नियॉन सिटी, और पाकिस्तान के तमाम आईटी सेक्टर की कोशिश है कि सऊदी अरब के साथ कनेक्ट हो जाए। तो व्हाट आर द सेक्टर, व्हाट आर द सब सेक्टर्स? देखिए जी, एआई इज़ द बिगेस्ट थिंग आउट देयर नाउ, ठीक है। उसके अंदर बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट्स हो रही हैं, एआई पूरे एक रेवोल्यूशनाइज कर रहा है प्रोसेस को, तो हमें भी उसके ऊपर ही फोकस करना चाहिए। और बाय द वे, पाकिस्तान की एआई पॉलिसी वन ऑफ द फ्यू कंट्रीज जो सबसे पहले आई थी। वाओ, चलें जी, ये भी एक अलग चीज़ है। वेल, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। गुफ्तगू बहुत ज़बरदस्त रही और डिबेट भी की। थैंक यू सो मच अहमद जलाल साहब, आमिर वहीद साहब, राजा साहब, आप लोगों ने प्रोग्राम में ज्वाइन किया, तशरीफ़ लाए यहाँ पर, अपना कीमती वक्त दिया। आज के दिन हमने डिटेल डिस्कशन की अबाउट बजट की जो पोस्ट बजट चीज़ें थी, टैक्सेस के हवाले से, साथ साथ जो सेक्टर वाइज जो इम्प्लीमेंटेशन हुई है और आने वाले दिनों में जो चीज़ें चेंज हो रही हैं, टैक्स नेट को वसी किया जा रहा है और नॉन फाइलर्स के गिर्द गहरा तंग किया जा रहा है। तो आज हमने डिस्कशन की। दैट्स इट। इस नोट पर प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।